अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान की सियासत में मुनाफ़क़त और झूठ कूट कूट के भरा हुआ है। एक ऐसा ही झूठ हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने 28 जून को कौमी असम्बली में एक तकरीर के दौरान बोला। उन्होंने कहा कि 2010 से अब तक 590 अरब रुपए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को दिए गए, मगर उसके बावजूद ये सूबा आज तक काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट नहीं बना सका। इसके साथ साथ इस सूबे में दहशतगर्दी के मुतासरीन या शहदा उनको मुआवजे कभी कोई निज़ाम नहीं बन सका है, उनको मुआवजे उनके वर्सा को नहीं अदा किए गए। तो अब फ्लोर ऑफ द हाउस इस किस्म की बात सुन के मैं परेशान भी हुआ, मुझे अफसोस भी हुआ कि एक मुखालिफ जमात को बदनाम करने के लिए इतने आला तरीन सतह से भी झूठ बोला जा सकता है। ये झूठ कैसे है, इसके अभी आपको हम मिसाल ये देते हैं कि इन्हीं के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मार्च यानी इसी साल मार्च में पेशावर के काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का दौरा किया। इस दौरे में वज़ीर आला और अस्करी इदारों के नुमाइंदे भी शामिल थे, जो सिविल और मिलिट्री अस्करी इदारे हैं, और उनकी मौजूदगी में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के ऑपरेशंस और उसकी मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा पेश किया गया। मोहसिन नकवी को यानी वज़ीर दाखिला को बताया गया कि इदारा इस वक्त क्या क्या काम कर रहा है। अब इसके साथ साथ इस ब्रीफिंग में या ब्रीफिंग के बाद इस अमर पे इत्तेफाक हुआ कि सिविल और मिलिट्री और इसके साथ साथ मरकज़ी और सूबाई हुकूमतों के जितने भी सिक्योरिटी इदारे हैं, यानी पुलिस, FIA, इंटेलिजेंस ब्यूरो, मिलिट्री इंटेलिजेंस, ISI, FIA, इनके दरमियान ताल्लुकात राब्तों को ज़्यादा बेहतर और मौसर बनाया जाए ताकि दहशतगर्दों और जुराइम पेशा अफराद की बेखनी की जा सके। अब 28 जून ही को हमारे मोहतरम सफ़ीर वाशिंगटन में हैं मसूद ख़ान, उन्होंने विल्सन सेंटर में एक तकरीब से ख़िताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान को दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जंग कामयाब बनाने के लिए अमेरिका से जदीद स्मार्ट हथियार चाहिए। और ज़ाहिर है उनका इशारा बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की तरफ था, जहाँ पे ऐलान किया गया कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पाकिस्तान शुरू किया जाएगा। ये वो आपको मालूम है कि एपेक्स कमेटी का इजलास था, 22 जून को हुआ, और उस इजलास में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पाकिस्तान शुरू किया गया, शुरू करने का ऐलान किया गया बड़े धूम धड़ल्ले से, और पूरे मुल्क भर के अखबारात की सुर्खियाँ थी, टेलीविज़न पे टिकर भी चल रहे थे। बाद में उस पर थोड़ी सी उसमें तरमीम की गई कि इस तरह का ऑपरेशन नहीं है जिस तरह के पहले हुए हैं। अब जनाब आ जाते हैं कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा में है कि नहीं। ये डिपार्टमेंट 2014 से वहाँ पे काम कर रहा है। 2014 ही में उस वक्त की हुकूमत ने, सूबाई हुकूमत ने दहशतगर्दी के मुतासरीन की मदद के लिए उनके जो वरसा हैं उसके लिए ज़र तलाफ़ी 5 लाख तक मुकर्रर किया था। एक खुसूसी फ़ंड बनाया गया उसके लिए। फिर दिसंबर 2020 में सूबाई हुकूमत ने एक और खुसूसी फ़ंड कायम किया गया सूबाई असम्बली के कानून के ज़रिए, जिसकी इब्तिदा 20 करोड़ रुपए से की गई, और मकसद ये था कि जितने भी मुतासरीन हैं दहशतगर्दी के, उनके वरसा को इस फ़ंड के ज़रिए फिर तलाफ़ी करने की कोशिश की जाए। इस कानून को खैबर पख्तूनख्वा रिहेबिलिटेशन ऑफ माइनॉरिटीज़ यानी दहशतगर्दी के मुतासरीन दिया गया, और इसके तहत बहुत सारी अदायगियाँ भी की जा चुकी हैं। वफाकी सतह पर इस वक्त तक कोई इस नौयत का कानून नहीं बन सका है। अब तीसरी बात यह है कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट यानी दिसंबर 2022 में बन्नू के काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में TTP के दहशतगर्दों ने एक बहुत बड़ा हमला किया। कई घंटे तक ये जंग जारी रही और
اس میں کچھ اہلکار بھی متاثر ہوئے، 25 دہشت گرد بھی مارے گئے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گرد یہ ٹی پی نے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں کو نشانہ بنایا، بلکہ اس سال ابھی مئی 2024 میں، یعنی اسی سال مئی میں باقاعدہ سی ٹی ڈی نے، یعنی صوبائی سی ٹی ڈی نے ایک رپورٹ بھی جاری کی ہے جس میں دوسرے اداروں کے ساتھ مل کر تقریباً 1000 آپریشن کرنے کی رپورٹ دی گئی، کہ یعنی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے دوسرے سیکیورٹی عسکری اداروں کے ساتھ مل کے صوبے بھر میں کوئی 1000 آپریشن کیے پہلے 4 مہینے میں، یعنی جنوری سے لے کے اپریل تک، اور اس میں دہشت گردی کے 179 واقعات بھی ہوئے۔ تو اس سے مقصد یہ تھا یہ ظاہر کرنا کہ صوبائی سطح پہ، یعنی خیبر پختونخوا میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ 2014 سے فعال ہے اور وہاں پہ کام ہو رہا ہے۔ ہاں، اس کی تکنیکی، اس کی ایکوپمنٹ والی صلاحیت موجود نہیں ہے جس طرح ہونی چاہیے، اور یہ بار بار کے تقاضوں کے باوجود وفاقی حکومت اس حوالے سے کوئی تعاون نہیں فراہم کر سکی۔ صرف جب 2018-19-20 میں یہاں وفاق میں حکومت تھی پی ٹی آئی کی، اس وقت اس ڈپارٹمنٹ کے حالات کچھ بہتر ہوئے تھے، حالانکہ طویل عرصے سے اس ادارے کے مقامی پولیس اہلکار اور سیاسی قیادت یہ کہتی رہی ہے کہ جب تک ایف آئی اے، انٹیلیجنس بیورو، آئی ایس آئی، مقامی پولیس، پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی اور اینٹی نارکوٹکس فورس کے درمیان رابطے وسیع نہیں ہوں گے، جدید خطوط پہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں کی تربیت نہیں ہوگی، اس وقت تک بہت مشکل ہوگا انسداد دہشت گردی سے مؤثر طریقے سے نمٹنے کا۔ صوبائی حکومت کے ترجمانوں کا کہنا ہے، خود ہمیں بھی معلوم ہے پولیس ذرائع سے، کہ نارکوٹکس یعنی جو منشیات ہیں اس کا کاروبار بہت وسیع ہے اور اس کی ذمہ داری اینٹی نارکوٹکس فورس کی ہے، اس میں صوبائی پولیس کا کوئی کام نہیں ہے ایز سچ۔ وہ ایک معاون کردار ضرور ادا کرتے ہیں، اصل کام اینٹی نارکوٹکس فورس کا ہے کہ اس نے روکنا ہوتا ہے، پھر جو منشیات کے کاروبار کے بڑے کاروباری ہیں ان کے پیچھے جانا ہوتا ہے، وہ کام مقامی صوبائی پولیس نہیں کر سکتی۔ اس طرح اسمگلنگ کی گاڑیاں خیبر پختونخوا میں تو خاصی حد تک بند کی جا چکی ہیں، لیکن افغانستان سے بلوچستان کے راستے بہت زیادہ غیر قانونی طور پہ گاڑیاں آتی ہیں، اس کو روکنا بھی سرحد پہ وفاقی اداروں کا کام ہے۔ ایف آئی اے، آئی ایس آئی، آئی بی، ملٹری انٹیلیجنس، سب کے لوگ بارڈرز پہ موجود ہوتے ہیں، چاہے وہ طورخم کا بارڈر ہے، چاہے غلام خان ہے، چاہے چمن بارڈر ہے، چاہے زاہدان تافتان ایران کے ساتھ ہمارا بارڈر ہے، یہ تمام ادارے وہاں پہ موجود ہیں۔ بنیادی ذمہ داری اسمگلنگ کو روکنا، منشیات کو روکنا ان کی ہوتی ہے، اور طویل عرصے سے صوبائی حکومت وفاقی حکومت سے یہ درخواستیں کرتی رہی ہے، لیکن اس پہ عمل درآمد نہ ہو سکا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ صوبے میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے کافی عرصے سے، جبکہ اور وفاق میں صرف 2-2.5 سال پی ٹی آئی کی حکومت آئی، جس کی وجہ سے فنڈنگ کا مسئلہ بھی رہا ہے۔ جو نئے ضم شدہ اضلاع ہیں 6، ان کے لیے فنڈنگ کا بھی جو وفاق نے وعدہ کیا تھا اس پہ بھی عمل درآمد نہیں کیا گیا مکمل طور پہ، اور آپ کو معلوم ہے کہ بار بار علی امین گنڈاپور صاحب مطالبہ کر رہے ہیں کہ صوبے کے کوئی 1500 ارب روپے ہیں جو کہ وفاق نے دینے ہیں، اور اس کی ادائیگی نہیں کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ظاہر ہے پھر ترقیاتی کام یا کیپیسٹی بلڈنگ کے کام نہیں ہو سکے ہیں۔ اور آخر میں یہی کہوں گا کہ جس انداز میں شہباز شریف صاحب نے، وزیر اعظم نے اور ان کے کچھ ساتھیوں نے آپریشن عزم استحکام پاکستان کے ارد گرد رہ کے پی ٹی آئی کی حکومت کو، صوبائی حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے، ایک جھوٹ بول کر، اس سے انہوں نے صوبے کے ساتھ زیادتی نہیں کی بلکہ خود اپنے امیج کو نقصان پہنچایا ہے۔ اعلیٰ ترین عہدے پہ بیٹھ کے انہوں نے یہ الزام لگایا کہ صوبائی سطح پہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نہیں بن سکا، ورثاء کو، شہداء کے ورثاء کو کمپنسیشن نہیں ملی۔ سب کچھ بڑے طریقے سے ہو رہا ہے، قوانین بھی بنے ہوئے ہیں۔ خدارا اس نوعیت کے مسائل کو آپ اپنے سیاسی مخالفین کو بدنام کرنے کے لیے نہ استعمال کریں۔